Rabbul Alaminas nazdik ratnas kusa cheez bani vasil nabi bani vasil saasak bar badkar saasak ratus dos nabi sun nafarmani karan am padabak si nabani nabi vasil nabaran buzargani deen vasil nabaran awliyai kiram vasil takko karak rozi mahsharas shna shaykh nurdin wali banara mochus bavana تکیو کرک روز محشرس خاصن تا آمن آس تلواز گبرن پرزن مویتا درس مرسلت نبی تکیم تراس شبرا شیخ نور دین ولی رحمت اللہ تایم کاجا چیچے ونمود چاسی نی بچے چاسی کان ضرورت پاتا از میں ایمان سارت میز منگا سوی اوستا سوی ہو آسی سوی سوی کرز حاضو سوی ساری اندیش کاسی حاضو پایس پتو مبزرگانی دینوں چھنے چھے کھول مول اطاعت خدا اسم عطی اللہ وعطیر اشیئے خدا صاحب نے جائے چھے سمت حضرتی پیئے خدا صاحب چھنے خدا صاحب نے جائے کس سمت حضرتی پیئے نبی صاحب نے جائے چھے سینی درویش چھے سینی میسی فالائن پیئے رنمون میں درویش میسی فالائن مرشد مرشد کو حضرتی رسول اللہ کرو إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله عز وجل في موضع آخر سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتانا وموتى المؤمنين اللهم إنا نعوذ بك من البرس والجنون والجزام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة العداء اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك اللهم إنا نعوذ بك من الشرك والنفاق والشقاء وسوء الأخلاق اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد اللہ تعالیٰ سن بشمار تعریف شکر سنہ یس رب العالمین عزلی تعبدی شو یس رب العالمین وحدہو لا شریک شو یس تمام شراکت و نشو منزت پاک رب العالمین سوزن بشمار درود و سلام برزات مقدس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
یم رب العالمینن کائناتس کن سوج آخری نبی آخری رسول بنت اور یم ویت کائناتس کن لوکن یم پتم جمعان اندر عرض کور ہدایت کے نور سیت کرتی مویس اللہ تعالیٰ سکن شکر مالا مال اللہ تعالیٰ دین ایسی حت نعمت اس قدر کرنک توفیق اور توے چھس اللہ تعالی سند وحدانیت سیت سیت پرت وز پرت سات یہ گواہی دیوان کہ سون ہادی سون مرشد سون وتہاو سون پیشوا تے سون رہبری کامل چھ ذات مقدس حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ والہ وسلم یم اللہ تعالی سند گڈ بند اور پتہ اللہ تعالی سند رسول اور یت کور میں عرض پتمن جمعان اندر تے شاید کہ یہ تھے تھے تھزرک مقام یہ تھے تھے باجرک مقام اللہ تعالیٰ ہن امس ذات مقدسس عطا کور تجت کور اللہ تعالیٰ ہن لفظ استعمال عبد تکیاز یہ عبد عبد مانے گو انسان انسان یعنی بشر یہ انسان یو تاکہ تھود کھائس العبد عبد و ان ترقا یعنی اگر انسان خبر کچھ ترقی تھی کاری شتوت انسان شتوت بندے والعبد عبد وان ترقى والرب رب وان تنزل اگر اللہ تعالی نزول کن ساتن اہتمام چھ کرن سچ تو رب پٹھ اس ونان چھ اللہ تعالی چھ آسمانی دنیا اس پٹھ وسان گو اگر اک انسان اک بشر خبر کو دا تھوت تہ کھایت اس تو بشر اس تو انسان کیاز اس چھ باز کا ڈالان نسا ال پ تور وٹ ما زاگل بصر و ما تغا پت رودین جدائی سب باز وقت تی تی خدیب تی تی مبلغ آسان یم عوام از ڈالان توے کور میں عرض اگر بند اگر عبد خبر کو تا تھوت تی وایتی شو بند توے یدت یدت اللہ تعالیٰ قرآن مجید سندر بلندی ہوند اظہار کو یدت یدت حضرت بھجر کو رب کائناتن آتا سنس رسول کریم آتما شاک نکور پیت من جمعان اندر عرض یہ سائنٹسٹن سائنس ختم گھن تحقیق ختم گھنٹ سنس نبی سن علم گا شروع گو تم اللہ تعالیٰ علم کور عطا تھی تک شمار مگر تم باوجود ہکن اللہ تعالیٰ سندس علم سی مقابل کر اللہ تعالیٰ سندس علم مقابل سو علم ذرہ برابر اگر چھ یوت علم آو کرنا عطا سنس رسول کریم ات من شک کان تو امام بخاری علیہ رحمہ پن کتاب کران شروع کتاب الوحی سے کتاب الطہارت سے نہیں کتاب العلم سے نہیں کتاب الایمان سے نہیں کتاب الوحی بخاری شریف یس انسان کھول ات مل امس گور کتاب الوحی یہ اشار یت کت کن کہ سنس نبی سند علم تہند علم بنیاد چھ تحقیق ریسرچ سنس نبی سند علم بنیاد چھ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی لہذا یہ تہند زبان زمانہ مبارک اندر درو اگر چھ سو بند اوس گرچ از حلقون عبداللہ بود یعنی اگر تم کلام مبارک اس نیران اکس بند سن زبان مبارک مگر اللہ تعالیٰ تمن الفاظ مبارکن ونان ہم سا چھن ذات مبارک سن الفاظ ہم کیا تمن اس جائے جائے اللہ تعالیٰ پانی رہبری تر رہنمائی کران توے یعنی سورہ نجم چھ پران یتھ اندر معراج ذکر چھ ہم چھ زچیز ہم ساتھ وچان معراج واقعہ یہ کت رتس مز گو یہ معلوم یہ ستوم رجب تو دپکھ آز فالوئنگ امہ ات پھیڑے وغیرہ تھے پانے چیز بن ہاں بروہ بجسد نمو چشمانی مبارکو یم تہند ساری مبارکس اندر آس تمو چشمانی مبارکو پر آسمان تو زمین ہند سر سن رسول کریم یہ اس ایمان سہ کس رت علماء گمت زیادہ پہمت یہ ربی الاولک رت اڑ دپان یہ ماہ رمضان رت رجب کس رتس پہ کہیں عالم متفق اس تھو پانے اک دعا گنڈ اس پان سی تام یہ کن استانس پہ مل مے گھر کن سات کام کال پہ دپان اکہ کورک سار اعلان مجھے یاد آز کام کال آج گن لوگ کی تھو پانے بدل دعا گنڈ یہ نمو پتھ پہمت اس تیزو سر گرز کہ یہ موجزہ
Yet, yet, Allah Taraniman Tagan to Biden Morrison and Zikir Kur. Sorry, Morrison. You know, I guess in sons in the Aklimas? You try to get in sons in the Aklinaba. Robin Armin, Yaman Mutalikon and Tala, Subhana Lazi, Subhana Kazmo Robin. So Subhan Chuanan is Tansat, Agar Kanshu Avaz Jasa, Kanshu Kunsat and Natsiri Paran, Kunsat and Chuka, Tilavat Karana Salashana, Subhan Allah. You love this Subhan Allah, Chiwan Karna time, is it? Is the man Yam Satan Khan? Tajubuka Shas. Yes, but what is the Tajubu? Agar Kabas under Asiana Kurmut, you sir, Sony Rusuli Kerim. There is not a Salaf one in Zoru of Subhan Allaziasa. Up to Zoru of one. Isme patme juma waqa bayan kor telgasian makkan mushrikan to kafiran tim jutlavan te tim dabana sidal asmanas masjid aqsa ki shenge telge zurat asman de bank de be khabas mus rudiri me sore ya me asabush khab khabas mus mutum de tapa etim dairi ke na timo jutlai tele yani yor iman elan kor so rasul karim sallallahu alaihi wa sallam me kor baruhu bajasat جسم مبارک ہیت آز با آسمانن ان سور کریت روز اندس اکیس یہ اس چو لائلن چو اللہ تعالیٰ ونہ آج چو اللہ تعالیٰ ونہ روز ان لاکھ اٹھ خواب اسم اچھنو ٹائم امام بیان کرنی وقت امام بیان کرنی یہ کوتا وقت ہو لہذا یوس بروح بجسد لہذا آوات گوڑنے سبحانہ سبحانہ اللذی اسرا اسرا چن ونان کونی جائی دوہ لگسنس اسرا یس لفظ شو اگر ہم عربی پر متاسی تیم زمانت اسرا مانے گو رات میں چلنا گو یس یہ سر کرسن رسول کریم سبحان اللہ زی اسرا اسرا مانے گو چلنا مگر رات میں چلنا اگر کان دوہ لگائی سے کونی جائی تاک چونے لفظ اسرا گسنا استعمال لہذا سبحان سیتی گسن سیب یوز بروہ بجسد اسرا سیتی گسن سیب تائم پاتا لائلن سبحان اللہ زی اس بی عبد ہی تھی عبد نکور عرض عبد کور آجت اللہ تر آجت ون سبحان اللہ زی اسرا بی رسولی رب العالمین کیا ون سبحان اللہ زی اسرا تاوی کور میں گوڑے عرض دبان یہ بند اگر کوتا چھو تھوڑ وہ صدرت المنتحہ صدرت المنتحہ سل واجب منتحہ کیا شاید ہونا شیر انتحہ ایم پت چھوڑ کون شود گزر مخلوق ہے کہ نہ ایم پت گئی پت چھوڑ اللہ صلی اللہ علیہ نور صدرت المنتحہ لہذا اتان واجتی العبد عبد مگر تان باوجود رب کران اعلان یسمی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب سندھ سے کستی حسم سر کرنو ینسا بنیانے میں امسید شریک یہ بنیانا امسید شریک ہے پنیتیم پاکستانی تیم تاہیر القادرین چاک دو انمد بیتا سگو پات گو یکو نہیں پات گو سوری دوگنیار گو ختم یہ شو کفر العبد عبد والرب رب اللہ تعالیٰ سو رب سو کالک سو مالک تیم سن علم تاتون انتہا مگر حضرت رسول اکرم صلی اللہ یوس اللہ تعالیٰ نے من بدلے وہاں علم کو رہتا آچھے انتہا آچھے ابتدا تھی آچھے انتہا آچھے تیدی خبر لیکن پڑھون گہے بر تارنے آلہ نشینم گہے بر پشت پائے خود نبینم ایک طرف منان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آسمان تھی خبر بے طرف آسان نارانی مبارکس نا پائے گی ناسا پات ہوئے یہ شو رابطہ یہ شو بند ہنس شنا آسمان دے زمین خرم گہے بر تارم اعلیٰ نشینم گہے بر پشت پائے خود نبینم گہے سورہ نور اس پیاران حضرت عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم اپس تحمت یہ جس کا اللہ سن روب کری براتک اعلان خبرین رسول کریم صحابہ کرام پریشان پان زاد مقدس یہ اس کال سے ربن اردہ آئے کریم نازل کر سورہ نور اس میں اس کال سے خبر رسول کریم جنگ خیبر سندر یہ تم یہودی زنانی زہر جو تم لو چاچ زہر ایک صاحب سے بن کھو یہ اسا نوز بلا میشی ہم روٹ تھی انمتی اسا ڈراما
نعوذ بالله من ذلك ايش دراما وارد سرق بمعنى غستاخ کش کی کرے غستاخی اسنی سمجھن یوان غستاخ غستاخ شو سو یوز دات یا سو استان علم غیب رسول کریم تمس عالم الغیب شکر غستاخ نبی سن ہمیں مطلب کو نعوذ باللہ من ذالک تمنا خبر اپ چٹ شو زہر ملنا ایک صاحب صبر تھے سو گو شہید جلد مر پتا ڈراما وال سر اللہ تعالیٰ مے گھس معافی دن الفاظ استعمال کرنا یہ تھی سمجھا خاطر ونان یل کھانا ڈراما چھ بنا پتا ات کیا بت یہ سا تیل نوز بلّہ من ذالک یہ ڈراما نوز بلّہ من ذالک تو گستاخ بنا نبی سن دپان نہ نبی نو تم پتہ یل پان کور تناول سن نبی پتہ وات حالکہ مقدس تم وات جبریل آئے اے محمد عربی بس ہسا ربن چین ات زہر مل مت کر تناول ام بروٹ ایک صاحب صاحب یہ ٹوٹ کھیم سہ گو شہید یہ وات حالکہ مقدس تم بلکہ روایت اندر آمت یم سات انتقال پرمرال کور سن رسول کریم تمہ سات ووک اس تم خیبرس اندر تم یہودی زنانہ زہر دت آز درا تم اثر نون ام تھوڑا اثر کورمت ام زہر نبی سن شان یہ اس میں عرض کور کن سات آسمان ہز خبر جنت بلال زمین پہ بلال کتہ بلال گزروم ام انتقال کورمت مگر یل بلال گزر یل سہ انتقال کر پہ یل سہ جنتس وات یس جنتس من تم سند پکنچ آواز یہ بوز گڑے سن رسول کریم یہ ناممکن ربس نش گڈ سمجھو جنتس من جنت وچ رسول کریم جہنمس اندر یہ جہنمس اندر وچک دزان تم کم تم ایسا جہنمس گمت نہ تم زیون پہ کر تم جہنمی کام پہ گھن تم جہنمس ربن ہو سہ منظر گڑے سنس رسول کریم امچ مثال سے جبریل حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ یل اور آئے واپس فرموس صبحس فرموس بلال ز کیا عملہ کران یہ ز کیا عمل کران یہ بگوس آز رات معراج اندر جنتس سور کور مے تاکہ پانس برہ برہ چان پکنچ آواز اس نے ربس اختیار دس کیا خان کام دن بہت کرین کر دس کی نت کی وان مے بلال چھ ونان مے آت تھا آت باقین صحابن منفرد یل یل بہ وضو چھس کران بچس پران نماز رقص فرموس ام کھت کیا گوس کام کیاز نماز چھ سو چیز یس اللہ تعالی ساری کھت زیادہ نزدیک چھ واتنا نماز برابر چھ کہن چیز تو شہاد احادیث اندر آمت نماز حاجت چھ کن جائے آمت حدیثن مز البتہ نماز حاجت کڑو اس یم مز یل یل کم مسلو اس یوان درپیش سنس رسول کریم اور نماز کی طرف دوڑتے تھے ان اندر کڑو اس یہ اگر کس حاجت آسی ضرورت آسی امس کیا پز کر امس پز وضو کر نماز ذرا کر سر پت کر رب زار پار کیاز یہ نماز بنس ربس واتنس نش وسیلہ سانو مولوی صاحبوں کور ات وقت گو الیہ الوسیلہ رب فرماوا قران اندر ات کرو غلط مانی غلط مانی ات یوی مانی رب چی ونا نا نان بند یل چ نے نش واتن ضرورت آسی تی کیا تھار وسیل نے نش واتن وسیل مانی گو ذریعہ دریاو سے اپور ترن ہت یت بروٹ نائ من تران آج سے کن کن جائے دریاو آسان خدم پہ تین نائ وول دان اپور تار پہ سہ کان ترا پہ بنے کدل گو یہ بنان امس وسیل اپور رب العالمینس نزدیک واتنس کس چیز بنے وسیل نبی بنے وسیل ثاسک بڑ بدکار ثاسک راتس دوس نبی سن نافرمانی کران ام پہ دبک سے نبی وسیل نبرن بزرگانی دین وسیل نبرن اولیاء کرام وسیل تک کیوں کرک روز محشرس شنا شیخ نور دین ولی بنا رہا مچھوز بوانان تک کیوں کرک روز محشرس خاصن تا آمن آس تلواز
Gobran Parzan Murta Daras Morsal the Nabi Tatkin Tras. Shabra Sheikh Nurdin Wali Rahmatullah. Then catch a teacher one with Chassin Bacher, Chassi Kanzora Patasme, you want to start Mazumanga? Sui Ostai, Sui Ho Asi, Sui Sui Kazi Hazuo, Sui Sari and Deshikasi, Hazuo Pious Battle. Mopazergani Dino Shinata Bulmut. Robust Nazi, Watnuk Zerishi. Robson Stagadari, Harman Bardari, Itar. Muhammad Padishah India, Khaki Darash. Taj Sari Awliya. Tim kis par bane wali kis par bane panun osa ke man ke yes yiman awliya kiramani naz az us chhen tu khawan tim bane as pane wali khak darash taj sare awliya tim bane wali tel yel tumo nabi sindi nalan mubarak gar zoon panen kalam ta tel bane kin nabi yas wali The Manchester one of them. Tell me about the Malatala Sindhu. Lehaza Zorora Chiamich is his man of Zargo is Sanjo. Bandish Band. Mola Altaf Zen Hali Alay Rahman Sim Shard, Sim Shayed and Broad Penny. Mary Harpahotum Namushko Gatana. She had this in the Parmom Nabi Rahmat Salah. La Tutruni Kamaterik in Nasara is of Mariam. اے میں نے امتیو جناب نے پانی جائے پر کھلو تھوڑ یوس نے مقام تو یوس نے مرتب تو یوس نے جائے جس کئی رب نے تھے جاتا دی جن میں کھلو رب سنگ اس مقام اس تلا سے سما پانی نامار انسان میں نے بزرگ عشید خدا سب اس کرمز نوز بلا چھوٹی اطاعت خدا اس عطی اللہ وطور عشید خدا سب نے جائے شاید سمت حضرت پیر خدا صاحب سنائے خدا صاحب نے جائے کچھ تھوڑا حضرت پیر نبی صاحب نے جائے چاہے سینی درویش چاہے سینی ناز میں اسی فلائن پیرن من میں درویش میں اسی فلائن مرشد مرشد کو حضرت رسول اکرم ہاں انسانی طور دی ہے کہ مرشد مانے کو یہ کری سے گائیڈ مگر انسما چھو پانن گائیڈ کا اگر یہ کن جائے وانی نبی سے وقت خلاف مانا سے لا تاعت لمخلوق فی معصیت الخالق روب فرماوان بند حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پاتے چھنک ہوئی تھی خاتم المعصومین تیمہ اس خاتم النبی نہیں ہوتی ہے تیمہ اس خاتم المعصومین یعنی یہ معصوم چھنا اسلامنا معصوم باجے امام ہمارا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک فرقن تی مشکل مت با امام یہ معصد معصوم معصوم چھنک ہوئی آخری معصوم اس کائنات اس اندر سوز رب کائنات حضرت محمد عربی کہ من پچھا اس معصوم کا کون چھن معصوم کوئی معصوم آنے کو یعنی سے گلتی ہوتی ارتکابی گئی یعنی سے خطا ساری آسن بخشن آم معصوم خاتم النبی میں یوچھے تم چھے خاتم المعصومین تاوہ یعنی نبی اس بات گوڑنو خلیفہ بناو حضرت ابو بکری خلیفہ بلا خسل پاتی بنائے خلیف خلافت پر برہم برہم اگر تم راستے منظر بلا فاصلہ اسی دن کہتے ہیں منوس ماز ابو بکر صدیق کا صحابہ حضرت عمر حضرت عمر اسفاد بنیا پتہ حضرت عثمان زنور ہے حضرت عثمان زنور ہے اسفاد بنیا حضرت علی مرتضی پتہ بنیا حضرت حسن تم پتہ بنیا حضرت امیر معاویہ پتہ بنیا یزید بن معاویہ پچھ برون نو عبداللہ بن عمر وغیرہ عمر بن عبدالعزیز خلیفہ پتہ بنیا واریا بے شمار مگر خلیفہ بلا فاصل یا پر کوئی انتقال رسول کریم ونش دفن تو کرنے ونش موجود خلافت کس مسئلہ دست پر کس بھی ہو ابو بکر ونش موجود کیا خلیفہ سوارے مچ خلافت اس امارت اس آج چھے یہی اس اہمیت نبی چھو ونش زمین اس پر موجود ونش دفن کفلوک انتظام تو کرنے خلافت رٹ حضرت ابو بکر گوڑ نکھات ویدیتون مسجد نبی اسندر
تم نے کہا صحابہ اے لوکو باس تو ہن خلیفہ بناون حالانکہ بہت سن اخلاق مگر مت ہے یاد الفاظ تاریخی الفاظ ابو بکر صدیق سے دم نے کہا اتی اونی ما اطعت اللہ ورسولہ یاد تھے جو مین کے جو اطاعت مین کے جو فرما برداری زت سے کرن اطاعت زت سے کرن فرما برداری مول سے کرن فرما برداری ماج سے کرن پن زت سے کرن یوس زوٹ آسی ام سے کیا سے کرن فرما حضرت ابو بکر صدیق تو گڈ خلیفہ شکر اعلان دبان چو اتی اونی مین کے جو اطاعت کیا قران چو ونا و اول الامر منکم اکر اطاعت کنس اللہ تعالیٰ بے کرو رسول و اول الامر منکم بے کرو کنس پنس امیر زر سن اطاعت مگر بنا سونا معصوم زٹ کی بچس معصوم توے اس آیت کریم چھ قرآن مجید کی پرزو تھی آپ چھ الگ الگ گوڈ یا الذین آمنوا اے بھائی مانو اطیعوا اللہ اطاعت کرو کنس اللہ تعالیٰ و اطیعوا الرسول بے کرو اطاعت کنس پتہ چھ و اطیعوا بیئی کی ہمن چھ الگ الگ آئے کریم سمجھن کرو کوش گی اللہ کی کرو اطاعت پہ وتی رسول اور رسول کی کرو اطاعت پہ سوری و اول الامر منکم آپ چھ اول الامر وتی لگ یہ کیا وجہ دپان اللہ تعالیٰ سن اطاعت کرن الگ رسول سن اطاعت کرن الگ مگر پہ و اول الامر منکم آپ چھ وتی لگ یہ اطاعت کرن مگر تابعہ کمس تابعہ کت خدا تو رسول سندس اطاعت یعنی تمس امیر سمس زٹ سن اطاعت اس گڈ مٹی اس گڈ پان فرما بردار آس تم سن خدا تو رسول تمس سر لہذا اس ونو اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول پہ سوری و اولی الامر منکم علماء کرام دپان امیک مطلب گو خدا سن اطاعت رسول سن اطاعت یہ غیر مشروط یہ غیر یعنی اب چھ شرط ورت کہیں نبی پرسک نا یہ کیا کیا کر بہت کیا کر یہ غیر مشروط مگر وقول الامر منکم یس خلیف سر اطاعت یہ کیا یہ مشروط ترین ہز اطاعت چھ قرآن مجید مز ون اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سنز اطاعت رسول سنز اطاعت بی پنس زٹ سنز اطاعت مگر خدا تو رسول سنز اطاعت کیا چھ یہ غیر مشروط کسی شرط کے بغیر مے ون تہ قرآن مجید ون قرآن مجید ون دپن اللہ تعالیٰ کور انما حرم علیکم المیتۃ مے کور تہ پہ خود مرد مائتا تمس ونان یمس نا ذبح گھس کھی اس پانے مائ یہ کس ون قرآن مگر ون اگر تریم اس مز تریم مقام گوڈنک اللہ تعالیٰ پہ رسول تریم و اول الامر اگر اول الامر مز ابو بکر صدیق نمن بہ گوڈ خلیفہ بلا فصل اگر سہ دپ ہے ابو بکر صدیق ہے گاڈ ہسا چھو حلال گاڑی چھ ذبح گھسان کہین اس مان ہو تمس دپوس نا قرآن ونان یہ حرام قرآن چھ ونان انما حرم علیکم المیتۃ مے کور خود مرد ثو کس چھ حلال کرن وول یہ کمس ون ابو بکر صدیق مگر یہ کس فرما گاڈ چھ حلال یہ حضرت محمد عربی مائتہ مز کر مستثنا ام مز کر نیبر مقام یہ صرف سنس نبیس یہ اختیار سنس نبیس تمو فرمو اے میانے امتی یاد تھو قرآن کرو گا بظاہر گار حرام کیا مائتا میں سات مگر اہل لنا المیتتان مے کر تہند خاطر ز چیز السمک والجراد آ گئے گار بی گئے حالو یمن دون چھو نہ ذبح کرنی ضرورت یم اگر پانے تہ مرن یم چھ تہند خاطر حلال مگر اگر نہ یہ نبی کرے ہے حلال اگر یہ کان خلیفہ کرے ہے اس مان ہو تہند تم پہ ون اللہ تعالیٰ سی جائے کھانا بہن پہ نبی صاحب جائے یہ واریاہ چیز کرم نا مجھے فلان مالہ تمہ دہ مے ماز کھن بٹہ مالن صبن مالہ پکان
ہم دشنی ماز واز رانا منا زی کم کر حرام یہ کیس کا حلال چیز ہے کیس حرام کر اس کا بذات خود ربن دیت اختیار سونس رسول کریم مگر اللہ تعالی سن اذن ربنا نہیں اذن مگر نبی اس جائے ایک جائے تنبیہ کرنا ان سے دور اس فکر کہ نبی اگر کیا چھ ونان کاندے قران مجید کی سورہ تحریم اٹھو یہ پاری ہن آخری سورہ اکیس گرواج نش گسان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گرواج نے اسن بیک وقت نو کا گرواج نش کرم سن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکیس گرواج نش گسان اکیس ماش کران تناول زنان نس فطرت حضرت عائشہ حضرت حفصہ یمن گوری پسند گسان اور انس گرواج نش اچ دیوان زیادہ کال پتہ ات ماش کھوا یمو بنو پروگرام یل ازین حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم از دبو یمن کیاز یمن چھ اگر یہ دہانی مقدس اندر شی وہاں ہمیشہ خوشبو مگر پھر سو اخ کل اخ اخ چھ میوا اخ تات چھ یوان جان بو کی تات چھ تھوڑا اے بدبو ہی شیوان از منو نے ہو چیز اس بناو اخ پلان اخ یم گس نے اج ماش تناول کرے یم بر اس منو یم تو ہے سو یوان مگا پھر چھ ونان تو ہے سو یوان دہانی مقدس مگا پھر مش بناو یو پروگرام یلی آی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ شو وانا دہانی مقدس اس مگا پھرک مشک یوش کتر زنانا نی سن پانوئی یور فرمور میں شن مگا پھر کمت کیا میں چھ پتا مگا پھر سن جان مشک یوان کیا تا سن جان بو کیا میں شن اس پانس اس پاسل مگر میں شن مگا پھر کمت کیا میں کیا شمت چلو اگر گرواج میں خوش کرن خطر فرمور چلو اگر تو تائی پاسل چھو تو ایسی پر کنمی ماش پانس پڑھا رہا یہ فرمو رسول کریم نے قرآن گو نازل عرش پہ سورہ تحریم پڑھو گڈن کوئی آئے کریم مے چھن وانی ضرورت ربن فرمو یا ایھا النبی مگر اتے تو مرتبہ مقام رب کائنات اے میانی کاش نبی یا ایھا النبی لم تحرم ما اهل الله لك لم تحرم تو جو حرام کرا سو چیز ما اهل الله لك یس چیز اللہ تعالیٰ تہند خطر کور حلال چنا شری اختیار یس چیز تہند خطر اللہ تعالیٰ حلال کور یہ کیا جس کور حرام لم تحرم تیوت آئے کریم چھ سہل مے چھ باسان تہ چھ ٹرانسلیشن پڑھنچ تہ ضرورت عربی زبان اللہ تعالیٰ تیز میٹ تھومت اگر تہ بار بار قرآن مجید پڑھو یم سہل سہل آئے کریم یم پانے ترجم سمجھ آئے کریم چھ لم گو کیوں یا ایھا النبی اے کاش نبی لم تحرم حرم یحرم حرام کرنا احل یحل حلال کرنا لم تحرم کیا جو تو حرام کران ما احل اللہ کیا گو یہ حلال کر اللہ تعالی لا کا چانی خاطر ان پتہ کیا فرمایا رب تب تگی مرزات گئی خوشنودی مرزات گئی چہنا تب تک یہ مرزا تھا ازواج کا یسان مے گھن زنان گھن خوش مے گھ گھر واجن رز گھن گھن خوش گھن توے کوروس تو یہ حلال چیز پانس بے بوجھو آئے کریم سورہ تحریم اٹھو پاری اندر یا ایھا النبی اے کاش نبی لم تحرم تاز حرام کران ما اہل اللہ لکا یہ چان خطر حلال کو ربن تب تک یہ مرزا تھا ازواج کا یہاں مے گھس گھر واجن گھس خوش تنڈی آو کر سنس رسول کریم لہذا بس عرض کران معصوم یہ کہ گائیڈ اس کران اگر دے اس پران پرنما نماز حضرت رسول اکرم دیگر نماز پاجے پیش نماز روایت اندر آمت دوئی پھر گئی واقع ایک پھر پارک چورو بدل ترے رکھ دے پھر پارک چورو بدل پانچ رکھ مگر یم سات ترے رکھ پارک صحاب صبح ونی نو سبحان اللہ اگر حضرت ابو بکر صدیق آسیہ بچ تو ہیچناوان نبی است بلا فصل خلیفہ آسمان تو زمین فرق حالانکہ اتو چھونی فرق ہی کان اس گئی وقت 1400 وری 1400 وری ہز فصل چھن منز 1400 ورین دورر چھن منز یور چھ نبی یور چھ خلیفہ بلا فصل ابو بکر اگر یہ تری رکعت آسان پر
کرنائی میں سکئی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب روز احمد خاموش اگر آج سے کہتی امام آئیس باری خود بوڑ اگر یہ تیرہ رکھر سریت آتا ہے آتا ہے اس کے زمانوں پہت کی سبحان اللہ این اس تیری فکر میں گئے گلتی نوست ہو دوات ہوں مگر تیرہ رکھر پرنائی رسول کریم صاحب صاحب اللہ اس پتہ امو پرنائی تیرہ رکھر مگر امو ون سبحان اللہ تیرہ رکھر سریت فرق سلام صاحب صاحب سے پان وین آکے جس کو بچان مگر بہران چھنواننس ایک صاحب صاحب کو جرہ تیم دو پر تحیل سریت تیرہ رکھر یہ تو اپنے تحیلز گئے ہو گالتی آدھا پوچھو تکہ اس تیمی سے پتہ ہی چھنو ابو بکر صدیق تیمی سے پتہ ہی چھنو عام انسان تیمی سے یہ پتہ ہی چھو بشر ہی چھو بند مگر سوچ اس پتہ ہی چھو خدا ہے سو سوال کیا کورن اندل تارتے فکر نبی سن مقام دبن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا نماز مز گیا کہیں یہ وہ انہیں تحیلز پر اترے رکھو دوبن کیا اس نماز مز گیا کہیں نہیں ایسے اس پران چوار ایسے کی برچہ ترہی پارنی کیا زیمن اس پتا یہ چھو صاحب الوحائی خبر وحائی ماغو نازل ایسے کی پرما چاہ ترہی رکھت پارنی فرمو کیا دلیو تو اس فرمائے آز ترہی رکھت ایسے تو خوش شاک وین ماشا ایسے کی برچہ ترہی رکھت پارنی فرمو کنا بچنا تو ہندی پڑ انسان بچنا بشر والعبد عبدل بچنا بشر یلی مدین آئی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئیتے اس کرنے پر آج سے زمیندار سوین کرنے کلن چھ کرنے پائی مند کئی دبان چھو گوز فاصل جن زیادہ مشہور واقع چھو حدیث میں یلی مدین آئی مدین اس میں زیادہ پر ہمیں زمیندار روزانی ہمیں سکول گیا زمینداری کرنے وغیرہ ہمیں سمن خضر کلن کرنے پائی مند فرموک حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مائز زانہ زمین دائی فرموک تو ایجا کرام فرموک ایسا چھو ایمان کرام پائیوان ہم سے چین فاصل دیوائی یہ فرموک میں دوئی مکریو فرموک ہم سے کیا گئے اگر میں کریو تو یہ مدو پیشو نبی یہ مدو کیا ترو حکم دیو پر رسول کریم یہ مدو کیا کون یہ تو یہ فرموک اگر میں کرو تو ہم سے کیا فرق پہی کیا جی زمین دائی مائز زانہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو عرض فاصل از درہ کام فرموک میں دی میں مجھے آج نتائی پوٹھن یہ چھو زمین داری چھو دنیا یہ معاملہ آپ مجھے کوئی زانا ہے میں نے کہا دے یہ من معاملہ آتا مجھے ہے کہ تو ہے کہ میں ہم ساتھ دکھا معاملہ سیوان مشورہ اس نے کہا صحابہ انسید رسول اکرم حضرت مغیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ شوق جلیل القدر صحابی اس کا واقعہ بھی سنیا ہم سن واقعہ کیا ایسا پتا ہے حضرت بریرہ آسان اس خاندائری حضرت مغیس اس خاندار مگر یہ مجھ دونوائی گولام حدیث المنشو حمد اگر گولام آسان دونوائی یہ منشو پانوائی نکا اگر یہ محمد آگو آزاد اگر منشو پات اختیار یہ روجہ انسانیس نکا اس مسکر کیا جا آگے نا آزاد آزاد اس تو گولام اس گولام یوس آسی اگر یہ آزاد گئی سے انسانیس اختیار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموز تکہ اگر اگر روزہ کمسنس نکاس مل تو جانے اگر نہ روزہ تیشی اختیار تیکہ کمسنس نکاس مل روزہ تنوائی حضرت بریر آگئی گوڑا آزاد حضرت بریر آگئی آزاد لہذا اندو بچسوں آزاد میون خاندار مغیس چونی غلامی بروز نیمسنس نکاس مل مذر حضرت مغیس سسوس واری زیادہ محبت انسو حضرت مغیس شو گلی کوچن مز مدین کن ودان کن سنداجی حضرت بریرہ سنداجی یہ بہت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئیم پتہ لکھ بریرہ ناد دیت فرموز بریرہ تو سنو مشاہ حضرت مغیس اس کیا گو چاہنی داجی سکیا زروزہ ندن سنسی لکھا اسمت جو اچھا کران سوال پس حضرت بریرہ نمانا زیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہز میں تون سجیشن یہ چاہز میں تجویز کی نیچ حکم اگر آس تون حکم چھو تلنو چھو نچار تلیز روز مگر اگر آس تجویز چھو جوان مشوار چھو جوان تلیز حضب سے پھڑ رہی تھی فرمو اسنا حکم کر رہی نبا یہ کیا چھے تو پھر تلنو روز نبا امسی نسلی کاس نبی سن مقام سامش نشو یا امرو کی عرض کرو بس حضرت زینب بنتی جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اس پافتر ہمشیر رسول کریم اس ایمس متعلق شاہد اپوزیٹ واقع سورہ احزاب اسمس
أمس شو دوان نبي حكم سكار حضرت زائد ابن حارثة سيد نكا مگر يوس حكم يوس سجيشن يوس تجويز كين أمس يوس حكم تشي كارن كم سيد نكا حضرت زائد ابن حارثة سيد شمي ولمت مگر يتدرا بدل مسلا حكم اس تجويز مشور اس مس كيا فرق نبي سن حكم اس حقوز اشتائل يوس حكم أم دوب دبون يوس شو غلام بناس كارن أمس سيد نكا یو تو یو تن اللہ تعالی سن عرش پر وہ ہے سورہ احزاب چھ شاید شیطر حمایہ کریم رب فرمان وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا امرا امر حکم کوئی سی مؤمن مرد اس کوئی سی مؤمن زنان چھن اختیار یل تمن حکم دی خدا تو خدا اس ان یکون لهم الخيارۃ من امرهم تم کیا دن آج حکمس اندر پن رائے ہند دخل گڑ کور انکار یل آئے کریم نازل گو یہ دوران دوران واپس دن مہ نکاح قبول یا رسول اللہ کیا یہ تہد حکم عرض چھس بہ کر میانے بزرگو سمجھو العبد عبد والرب رب ربس تو بندس درمیان شا آسمان تو زمین لا تترونی کما اترت النصارى عیسی ابن مریم نہیں بندہ ہونے میں کچھ مجھ سے کم تم کی بے چارگی میں برابر ہے ہم تم مولانا الطاف حسین حالی یمن حدیث مبارکن کران تھا کر بہت تم نے مجھ کو گٹھانا اے میں نے امتیا یعنی میں پانی مقام نش کھلو تھود سو گو نہ تھود کالن سو گئی میں تن سو گو میں تنزو سو گئی میں توہین سو گئی نصیب گستاخی میں دیو تو سو مقام اس نے دت کئی ربن کیا مقام دت میں عبد ہو بس خدا سن بند بے خدا سن رسول حالانکہ اس نے الٹ دی آئے کریم پر کہ اگر اس پڑھو واشد ان محمد رسول ہو و عبد ہو مانی اس منگا گیس کہیں فرق حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تم خدا سن رسول بیچ خدا سن بند مگر کہیں چھن پران یہ پوٹھی آئے کریم سو کیا پران اشهد ان محمد گوڑ چھ دبا یم چھ بند تاوی ونا علماء کرام دبا گوڑ چھ یہ کا وہی دین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم قل انما انا بشر مثلکم گوڑ دی امس گواہی کہ تم چھ رب سن بند پاتمن تم چھ خدا سن رسول سوئی گئی پاس گواہی کیا جا اگر تو یہ بس عبود یہ بس کرک انکار تل کر چھ بدر جے اللہ یہ اندس رسالت اس انکار یہ اندس نبوت اس انکار کیا مکی مشرک تم کیا اس دپان تم اس دپان مال حاضر رسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق تم اس فرق یہ تو یہ تم اس نبی مان خاطر تیار مگر تم اس دپان یہ چھنا بشر یہ چھنا انسان انسان ہے کہ نہیں رسول اسد کے یہ کم ایسا نا یہ اس مشرک ونا تم اس دپان انسان ہے کہ رسول اسد یہ گج بدل آسو امس گھس سن پہ کھین چین آس بازر تھی گھسان قرآن ونان یہ مال حاضر رسول یا کل تعام و یمشی فی الاسواق سوق ونان بازرس اسواق ام کو جمع یہ رسول یمس کھین تھی پیوان کھون بیس پیوان بازر تھی گھسن یہ قرآن ونان گو یہ رسول ماننے خاطر تیار دپان اس نا یہ گھس رسول آس کیا یہ بشر گو تم دپان رسول ہے کہ بشر آسف یا تم دپا بشر ہے کہ رسول آسف تم پتہ یم چھ بشر سمجھ چھس یوان تم کیا دپا تم دپا بشر انسان ہے کہ رسول آسف ژ چھا رسول مانان دپان دپ رسول ہے کہ بشر آسف وہ کیا فرق روز تم تم دپان انسان ہے کہ رسول کیا تم وچان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم زائے اس سان موجودگی من عبداللہ مول یمن موج آمنا یمن گزرا مول ون ماجد شکمس اندر پتہ وات شو وہر گزرے موج تہ پتہ وات ات وہر گزرا پتہ یہ بڑب پتہ گزر رشتہ بابن یہ ساری پتہ یمن پیو روز یہ روزگار اوزک کمان خاطر پہ مکتل لکن ہند تیر رچن یمن پہ مشقت کریں یمن پہ حضرت خدیجہ جسن سن روپین تم سن پوسر کاربار کر زندگی گزارنے خاطر یم گئے زخمی تھی جنگن من
یمن آیم ساری چیز درپیش یم عام انسانس یوان تم موجود دو تیمو مال حاضر رسول یاکل الطعام و یمشی فی الاسواق دو گیا چھ یاز بشر یش انسان یاکل رسول اس مگر ست با فرق چھ یزیت تو چھ دپان نہ حضرت محمد عربی چھ خدا اس رسول مگر دپان چھ نہ ونسن مان خاطر تیم چھ بشر تیم کرنا ہے بشر رسول آسنس انکار تو چھ صرف دپان نہ تیم چھ رسول نہ خدا تو چھ گواہی دیوان گڑ واشد ان محمدن عبد یہ تے اللہ تعالی ونا سبحان الذی اسرا بعبد ہے پاک شو ذات پاک منزہ شو ذات پاک یہ کیا ہے ون اللہ تعالی سبحان تم سن ہوا اجازت ضرورت تم سن کا آل بناونی ضرورت تم بنو براق براق درامت برک مند آج کر سائنس نے یہ ستارے کی ون بنو نے تمو تیوت کا یہ ہے کا سو سوائے یس بجلی ہٹ پٹ پکانا ہے مگر براک برک مز درامت برک چھ بجلی یس چمکا اللہ تعالیٰ ونا سبحان الذی سبحان کیا ون اللہ تعالیٰ چھ یمن چیزن ہن ضرورت تمس ہوائی جہاز ضرورت تمس باقی چیز ضرورت پتہ کرنا سہ پنس نبیس سر سبحان الذی اسرا بعبدہ اللہ تعالیٰ تمام خانیو یمو تمام چیزوں نش منزہ تو پاک تم ہتھیار تم اسباب سہ مصب الاسباب سہ اسباب پید کر مگر کن سات سہ تیت واقع کر یت موجزہ ون مختلف روایت بلکہ کیچوں وس خانے کعب کس امام سن بلکہ تم سن خطبہ اخ سچ ونا یم ساتھ اس کی واقعات یم ساتھ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درائے وہ کر وضو یہ وضو کرنے پتہ اس من دون اس پکان اس آب نال میں ون اس وضو آب پکانی اور آسمان سر کرت واپس رسول اکرم یہ درواز درائے اس درواز خانکل چھنا آسان تم دون اس خانکل آسان الہز مس اس کی پٹ تم واقع چیز پرین مکان پرین درواز تمہیں خانکل آسان پتہ یل سہ یل ترا سہ کیا تب اس نچان دپان یل واپس آو آسمان ہند سر کرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہانکل آسن نچن تی گو لیلن من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى رات سندس اکس سہس من یہ ربس اختیار رب رکو کائنا تمس اختیار اگر ونکس وچو گر سے بجے مس برابر اخ اگر یہ گھر اتنی رکا پتہ اگر ٹور تجن شہ تجن ونکس اکے بجے تتھے پہ ربس اختیار رب العالمین کائنات رکوم انسانس آو نوزن اکس تیس اندر آئی واپس حضرت رسول اکرم یہ سان نظر مز اخ چوہا اور اسرا بیاکھ معراج اسرا گو مسجد حرام پہ مسجد امی ذکر سے سورہ بنی اسرائیل کس گس آئی کریم سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى پتہ امہ پتہ معراج تمہ ذکر سے سورہ نجمس مز سورہ نجمس مز اللہ تعالیٰ کران بیان ما کذب الفؤاد ما راى بعض اوقات اچھوں سیت وچھان کا انسان امس گسان تعجب ہے یہ دلس مز پوز یہ وچھان چھس کو اچھو قرآن ونا سورہ نجمس مز ما کذب الفؤاد فؤاد چھ ونا دلس یعنی یہ چشمانی مبارک وچھنا رسول کریم دل اس تک جھٹلاوان دل مبارک تو اس کران تاس ما کذب الفؤاد ما راى لقد راى من آیات ربه الکبرى ہوتے کیا ون سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولا لنوریه من آیاتنا تاکہ یہ وچھن میان آیات مکہ شریف پھٹ گئی اس تقریبا یوان ام سات اس تقریبا 52 وری سنس نبی اس ایج ہجرت بروٹ وری ڈوڑ وری آ یہ واقعہ پیش مکہ معظم اس اندر یہ کر آ پیش یلی طائف پھٹا واپس رسول کریم طائفس اندر تک وزا گوڑ شعبہ ابی طالب شعبہ ابی طالبس مز رود ترین ورین قید
اور درائے دو بھنگ گئی تسلیم مکن لکن ہی دو بھنگ مکن لکشن میں دعوت بوزان دو بھنگ ونیمو تائی فسندر چن لک بڑھ مہمان نواز دیمو تیم لی تاوید دعوت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم گئی کود تائف تائف فسندر گو ان خود زیادہ بہتر حالا تیمو لائے کائنے تیمو کر زخمی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ اور آئے ونگو انتہا رب العالمین سوز جبریل مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے ونی از کریو تو ساری چیز پار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونی از تو رب العالمین پانس کن دیوان داو تو یہ منز بریو گام وہ میراج عروج منز یہ شو میلان عبدس بلکہ چھ کیوں بزرگانی دی تم چھ منا یہ ماسا چھ زمہ کام یہ چھ زمہ کام آگو نسبت رسالت آگو نسبت عبدیت یعنی سنس نبی سے زن نسبت کا نسیر رب سے آگئے عبودیت عبودیت نسبت چاہستی مگر رسالت نسبت ما چاہستی نبی سے سنس زن نسبت آگئے نسبت عبودیت بے آگئے نسبت رسالت یعنی آپ سے بنیس رب سے نسبت ہی کی نسبت مانے گو یا سجو اللہ تعالیٰ سن بند پیشو اللہ تعالیٰ سن رسول مگر علماء کرام یمنا بڑ سٹرنس سے گسان تیم دبا یلے سوچو نسبت عبودیت نسبت رسالت رسالت خود چس نسبت عبودیت زیادہ تھوز کیا یم ساتھ بیزید عبد اللہ تعالیٰ سے تعلق چھ آسان ان ساتھ چھ آسان عروجی نسبت ان ساتھ چھ یورک آسان اتونا فیس تو فیس اور چھ رب یوز کر چھ یور چھ بند مگر یم ساتھ رسالت آئیس تو نیو حضرت موسیٰ نبی علیہ السلام یل سو کوئی تورس پر گو یل سو یور گو روب کیا شو سمانات وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا اور شو روب یور شو موسیٰ آتو رب العالمینن وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا یعنی کلام مقرون کر رکھت پوٹ کرن کیا کرن شو روب زانا وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْلِيمًا یعنی وہ اور درہ واپس رب المنس اذهب تم جاؤ الى فراؤنا انہو تگا وچہ چون دیوٹی یہ چیز سرکش بنیو مت وچہ یہ دعوت وات نامن کا نسا فراؤنا سا علماء کرام دبان دبان یعنی اور گو اچھو فیس تو فیس یعنی اور درہ اور چوہ جسان منبا بلا تشتی رب اسکر پشت وچو بوت کمن کن یم ساتھ تبلیغ کرو بھوت کو من کن گیسی لکن کن یم ساتھ ابو دیدک مقام آئیسی بھوت کن کن گیسی رب اقرب ما یکون العبد وهو ساجد فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ چو بند چو اللہ تعالیٰ ساری خود نزدیک آسان تیویز یم ساتھ سجدس ملتا سکیا چو خطا وننس ایک کم چو خدا اسی بند یہ چھو تھوڑ مقام ہم کھاتا رسالت لبوت سجد دیتی تاتھو رب العالمین بندگ ما انزل علیکہ اے نانی نبی یہ مین دعوت واتنا کو منتا ہے لکنتا ہے وَإِلَّمْ تَفَلْ فَمَا بَلَّتَ رِسَالَتَ اگر از آتمس کوتا ہی گئے تیل نبوت نبوتو کھاکنا کو نبوت رسالت یہ چھو دیوتی مگر اس عبودیتک مقام چھوش عروجک مقام یہ چھو تھاظرک مقام تاویچ اللہ تعالیٰ وانا سبحان اللذی اسرا بی عبدی تو یہ سورہ نجم سنسی اللہ تعالیٰ وانا اللہ تعالیٰ وانا آتا اندر تی کیا فا اوہا الی عبدہی ما اوہا آتا تیوانا اللہ تعالیٰ یعنی میراج سندر یسوہی کور نازل اللہ تعالیٰ آتا تیوانا رسول کی آتا تیوانا عادت ہونا اللہ تعالیٰ بات فاوہا الہ عبدی عادت اس واہی کو نازل اللہ تعالیٰ نے کنس کر پانیز باندس اللہ تعالیٰ دین اسی توحید سمجھنو توحید لہذا یہ چھو تین مقام یعنی بزرگو یہ اتمنز اسی تین موکن پر واریا چھو ڈالان سنس توحید اس چھو اللہ تعالیٰ چھو زادور آسام اوشی یتنی مقامن پر پاتے دپان نحض ونس چھو دھگنیار کی ہی لہذا کرنے کوشش تو آئی یہ سمجھاؤنی ورب رب والعبد عبد رب گو رب بند گو بند بندس اگر خبر کو تا تھوڑ مقام تی میل سبحان اللذی آسرا بی عبدی ہم اس توج اللہ تعالیٰ سو بند اس کرو یہ چیز سمجھنی کوشش اللہ تعالیٰ سمجھنگو اللہ تعالیٰ دین پیری تبوس تر پلا امن توفیق رب العالمین کرنی سانیوں گونہن مغفرت پات یہ حالات یہ اللہ تعالیٰ نو ہائی سانیس نبیس تا چونہ اللہ تعالیٰ آیات ہر کبرا یہ ماس بجنی شئی
لا عين رأت ولا أذن سمعت یعنی کوشش آئے چھن یعنی اشتن چیز آسن وشمید کوشش کانشن تیم یمو کانو تیم بوزمید آسن ولا خطر آلا قلب بشرین نهیدی کوشش دل سندر تیمن چیز زنید خیال تیم جنت کیا چھو جہنم کیا چھو اشاک تمثیل اللہ سلام بیان اشاکو نے تنو خیال تیم دعا ہے کیا تیم آیات کبرہ ہے رب کائناتن سنیس رسول کریم مسلم از دین بنوین اللہ تعالیٰ اتفتی ایمان مضبوط ایمان مستحکم بارک اللہ لنا و لکم فی القرآن العظیم و نفعنا و ایاکم بلا یجزی